أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین السلام علیکم. آج ہم انشاءاللہ نظر لگ جانے کی دعا پڑھنا سیکھیں گے. کسی کو نظر لگ جائے چاہے کتنی سخت ہو, اس آیت کو, یہ قرآن مجید کی دو آیتیں ہیں, ان آیات کو 11 مرتبہ پڑھ کر دم کرنے سے انشاءاللہ شفا ہوگی. یہ قرآن مجید کی سورۃ القلم کی دو آیتیں ہیں, ان آیتوں کو پڑھنے سے, ان آیتوں کو 11 مرتبہ پڑھ کر دم کرنے سے انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی. آیتیں یہ ہیں, اس کو سیکھتے ہیں. وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ. یہ سورۃ القلم کی دو آیتیں ہیں, ان آیتوں کو 11 مرتبہ پڑھ کر دم کریں, انشاءاللہ شفا حاصل ہوگی. ناظرین اگر آپ میں سے کوئی حضرت آن لائن قرآن مجید سیکھنا چاہتا ہے تو ہمارے اس نمبر پر رابطہ کر سکتا ہے. جزاک اللہ.